بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فريندز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل لیٹسٹ فیشن. فرینڈس، پہلے کی طرح آج پھر میں آپ کے لیے ایک بہت ہی پیاری سی ویڈیو لے کر آئی ہوں، بڑی گرلس کی فراک کی، جو کہ میں امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئیں گی. فرینڈس، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو آپ میری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں ساری فراکس ہیں. فرینڈس، کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی، نیکسٹ ویڈیو آپ کے لیے کیسے اپلوڈ کروں. نیکسٹ ویڈیو کا آئی ڈی بھی دیجیے گا مجھے. میری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، میری ویڈیو کو شیئر کیجیے گا اپنے گھر والوں میں، اپنے دوستوں میں، تاکہ وہ بھی ان خوبصورت خوبصورت آئیڈیاز سے فائدہ اٹھا سکیں اور اپنے لیے بھی ایسی پیاری پیاری سی فراکس کے ڈیزائنس بنا سکیں. اور یہ دیکھیں کتنی پیاری فراک لگ رہی ہے. یہ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، اسے آپ کو کلر کنٹراسٹنگ کا بھی آئیڈیا ہوگا، کلر کمبینیشن کا آئیڈیا ہوگا کہ کس کلر کے ساتھ کیسا کلر زیادہ اچھا لگتا ہے. تو فرینڈس، جن جن لوگوں نے میرا چینل سبسکرائب کر دیا ہے ان لوگوں کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں، اور جن جن لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ لوگ میرا چینل سبسکرائب کر دیں. اس کے ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ میری ویڈیو کے آنے والے نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچتے رہے اور آپ سب سے پہلے میری ویڈیو کو دیکھ سکیں. فرینڈس، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی پیاری فراک لگ رہی ہے، مجھے بہت ہی اچھی لگی. نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ کے لیے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. نیکسٹ ویڈیو کا آئیڈیا دیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تھینکس سو مچ فار واچنگ مائی ویڈیو. اللہ حافظ فرینڈس، بائے بائے. اپنا خیال رکھیے گا.